آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. قازقستان میں شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم نواز شریف اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے مصافحہ کیا. بھارتی میڈیا نے استانے میں پاکستان اور بھارت کے وزراء اعظم کی غیر رسمی ملاقات کی تصدیق کی ہے. دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کی خیریت بھی دریافت کی. قبل ازیں نواز شریف کے آستانے میں ازبکستان اور قازقستان کے صدور سے اہم ملاقاتیں ہوئیں, جبکہ کنسرٹ میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر اعظم نواز شریف ایک صف میں بیٹھے, مگر فاصلہ بہت تھا جس کی وجہ سے مصافحہ نہ ہو سکا. دوسری جانب آستانے کے جس ہوٹل میں وزیر اعظم نواز شریف ٹھہرے ہیں اسی میں افغان صدر اشرف غنی بھی موجود ہیں, جن کا فاصلہ چند کمروں کا ہے. تاہم دونوں سربراہان میں ملاقات آج ہونے کا امکان ہے.